بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد السلام علیکم آپ شناسی کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر گفتگو کریں گے چال باز برج برج ہود پائسیس کی ہود کتاب پیدا ہونے والے افراد دوسروں اور خود اپنے لیے معما ہوتے ہیں اس برج کی علامت دو مچھلیاں ہیں جو ایک دوسرے کی مخالف سمت میں تیر رہی ہیں جس سے ہود کی فطرت میں تضاد کا پتہ چلتا ہے مشتری اس برج کا حکمران ہے اس لیے ہود کے تابع پیدا ہونے والے افراد دن میں خواب دیکھنے والے رد عمل کرنے والے اثر پذیر نہایت حساس اور روزمرہ کی زندگی کے حقائق کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت سے بہرابر ہوتے ہیں مشتری بذات خود ہمارے سامنے ایک خوش باش اور البیلے نوجوان کی شکل میں نمودار ہوتا ہے لیکن قدیم دیومالائی قصوں میں یہ ہمیشہ ایک دھوکے باز اور چالباز خیال کیا جاتا تھا اجازت دیجئے اللہ حافظ